खबर शामिल करते हैं। डिस्ट्रिक्ट बार रूम में लीडर लॉयर फोरम के सालाना इजलास का एहतमाम किया गया। इजलास की सदारत चेयरमैन मलिक सखावत अली अवान ने की। इजलास में दीगर ओहदेदारों के साथ साथ वुकला की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। सालाना इजलास की तकरीब के मेहमान खसूसी सूबाई वजीर मादनियात लतीफ नजर गुजर थे। इजलास में वुकला को दरपेश मसाइल के हल के लिए बेहतर हिकमत अमली से मामलात को हल करने और फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट बार के आइंदा इलेक्शन के लिए मुशावरत की गई। इजलास से खिताब करते हुए लतीफ गुजर ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा, पता नहीं क्या बोलते हैं, तो जो मजदूर है, राज है, इसकी सबसे ज्यादा सैलरी, उनको टफ जॉब है, मेहनत का अमल, ज्यादा लोग पैसे देते, एक बंदा आता है सारी चीजें। तो कहने का मकसद है, सॉरी बहुत लंबी होगी बात, तो बहुत सारे लोग मेरे ख्याल पहली मुलाकात है आपसे, तो बस दुआ करें कि कोई मसला नहीं है मुल्क का। मैं अमेरिका गया, मुझसे किसी ने सवाल किया पाकिस्तान का मसला की, मैं पाकिस्तान का मसला बड़ा जबरदस्त, ये बताओ तो देख। मैं क्या मसला ये है कि पाकिस्तान में वो लोग जो ताकत रखते हैं, इख्तियार रखते हैं, जिन्होंने इस मुल्क को बेहतरी की तरफ लेके जाना था, बेहतरी से जिन्होंने डायरेक्शन देनी थी, जिन्होंने इनके मसाइल हल करने थे, वो ही पाकिस्तान का मसला है। आम आदमी पाकिस्तान का मसला नहीं है, माजरत के साथ। और ये एवं बंदे ने ना फौज चढ़ाए हुए, दिखावा पता नहीं किसको दिखा रहे। मैं मुझे कहते सादा सुदा नहीं, मैं भी कितने पंजाबी नहीं, मैं थोड़ा झक्का ला रहा। हाँ, कोई ऐसी बात नहीं, पहले मिसालें मैंने आपको दे दी, कुछ भी नहीं फर्क। MP मैं हूँ, वजीर मैं हूँ, मेरे साथ मेरा खानदान नहीं है, मेरी गाड़ी नहीं है, मैं पैदल नहीं चलता तो मैं वजीर हूँ यार। ये कहाँ लिखा हुआ था जनाब, जब मैं मिनिस्टर बन जाऊंगा तो मेरे लिए क्रूजर आएगी, हराम की वो भी, और 7, 8, 10 गन में भागे फिरेंगे। अब चलते मैं रात एक शादी में गया, मैं हंस रहा, तो अब नाम नहीं लेना, हमारे 2 भाई दाखिल हुए, 10, 15 सिपाही उनके साथ, मैं अकेला ही फिर रहा। मैं कहाँ आया घर, ठीक है, मेरा पता ही नहीं लगा किसी में। ये सिर्फ फर्क, सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए वो आए, तो दिखावे से बाहर आए, कोई किसी को नहीं देख रहा। बड़ी मेरे जिंदगी में तजर्बे से गुजरा। हमने अपने आप को ये गैर जरूरी अपनी ख्वाहिशात को बढ़ा के दिखावे के पीछे हमने अपनी जिंदगी मुश्किल की। मैं ये समझता हूँ कि सियासतदान की तो मजबूरियाँ कुछ होती हैं, तो बेचारे ने वोट लेने होते हैं, वो सही भी काम करता है, गलत भी करता है, उसके बाद लेके देखता है मैं करना कितना, पढ़ना कितना, करना। यार एक आम आदमी मुझे बताए, आपने किसी से कुछ हिसाब देना है, किसी क्यों अपनी जिंदगी को हमने मुश्किल की हो? सिर्फ मैं भी अपनी ख्वाहिशात को बढ़ा के 2 नंबर तरीके इख्तियार करते हैं। अल्लाह ने आपको जो वसाइल दिए, अगर उसमें रहते हुए काम करें तो कोई वजह नहीं है ये मुल्क और ये माशरा कभी तरक्की नहीं। तो यकीन करें कुछ भी नहीं है, एक जिम्मेदारियां जो कहते हैं अगला इलेक्शन, मैं क्या फिर कहते फिर अगला, मैं क्या फिर मौत। कितने आए भाई, कितने गए, किसका नाम है याद किसी को किसी से क्या बात। आज हमारी हुकूमत खत्म हो जाएगी, मत अभी रश पड़ा मैक्सिमम तो बात की। हमने एक सिस्टम मुझे लगता है बनाया गया है इन्होंने, कि दानिस्ता ऐसा डिजाइन किया कि लोग आज़ादी की तरफ जाए नहीं। आपको छोटे छोटे कामों के लिए, चलो जी MP साहब यार कितनी बेतुकी बात है, मैं बना हूँ लेजिस्लेशन के लिए, कानून साजी के लिए, और वो अदारे बने हैं, वस आया है, फ्री है, XYZ, वो सारे यार गवर्नमेंट की सैलरी नहीं आप उनको पे करते, हम टैक्स नहीं पे करते, वो बंदा उसके पास जाए, उसका काम हो जाए। तो मैं जो नया बना हूँ, तो मैंने डायरेक्टर को कहा, ऑपरेशन को उसको बुला लिया, मैं कहा मेरी बात सुन, मैं तो नया आदमी की, मुझे तो ऐसा बुरा भी नहीं लगता, मैं तो यूज टू, मैं तो नया आदमी, मुझे तो सब पता है कैसे ये सिंपल को मैं तो आपको क्या लिया करूँ, मेरा वक्त ज़ाया होता है। इसको कैसा हम सिस्टम बनाएं कि लोग मेरे पास आए ना, सेट जाए, आपको तो काम कर दिया कर। तो वो डॉक्टर साहब ने कहा जी बड़ा तरीकी जवाब हुआ, भी सुन लें। वो कहता जी आप पहले बंदे हैं जिसने मुझे ये बात की है कि साढ़े को कोई बंदा ना आए, सानू तो हमेशा सियासतदान ने नहीं किया, साढ़े तो बगैर काम नहीं करना किसी लोगों की जरूरियाँ ठीक हैं, बड़े हम दावे करते हैं जी मैं सड़क बनाई, कोई सियासतदान नहीं बता दे जिसने 10-20 लाख की सड़क आपकी बना के दी। मैं अगले दरबार में सरकार के पैसे दे गया हूँ, और फिर मैं बाहर जाकर मुझे मैंने अपने बोर्ड्स के ऊपर लिख के लगा दिया हुआ, शायद आपने देखा हो कि जितनी ये सड़क 10 करोड़ में या 20 करोड़ की बनी है, ये अवाम का पैसा है। अब आपकी टैक्स मनी से ये सड़क बनी ताकि लोगों में ओनरशिप पाए, ये सड़क में मेरे पैसे लगे। ये किसने कहा कि जी गवर्नमेंट के पैसे, गवर्नमेंट क्या है, तो एक माइंड सेट एक ज़हन ऐसा बना दिया, छोटी छोटी लोगों की मजबूरियाँ, गुर्बतदारी का तौर। श्रीलंका जैसा मुल्क, मैंने श्रीलंका भी देखा, वहाँ पे हमसे भी बहुत गुर्बत है। मैं 98 में उसको देखा, वहाँ पे लिटरेसी रेट बताता है 1 किलोमीटर लंबी लाइन है, ट्रैफिक की तो मजाल है, बंदा साइड से मोटरसाइकिल या गाड़ी को वो लाइन में चलते हैं। वो कहते हैं हमें ट्रैफिक सेंस दी। मैं इधर बड़ी कोशिश की यहाँ पे स्कूल लेवल पे, मैं बच्चों को कम से कम जो बच्चा स्कूल चला गया, 70 के करीब डेली एक्सीडेंट हो रहे, हमें पता ही नहीं है। हम फख्र से दौड़ते हैं, मैं बड़ा आदमी बन गया, फख्र से हम ये
اب لوگوں کو جب تک یہ نہیں بتایا جائے کہ یہ قوانین آپ کے فائدے کے لیے بنائے گئے، نقصان کے لیے نہیں، تو جب تک لوگوں کے احساس سے ذمہ داری نہیں ہے کہ چیزیں تبدیل نہیں ہوتی، تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی اپنی جو ذمہ داری ہیں۔ اس موقع پر لیڈر فورم کے چیئرمین ملک سخاوت علی عوان نے 1/1 نیوز سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ لیڈر لائر فورم فیصل آباد میں ہائی کورٹ بینچ کے قیام کی تحریک کو بار کی باڈی کے ساتھ مل کر اور انفرادی حیثیت سے بھی بینچ تحریک کو بھرپور انداز سے آگے بڑھانے کے لیے تیار ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ دوستوں کا اور اپنے جو آج ہمارے جو ممبران ہیں، عہدے داران ہیں اور ہمارے جو مہمان خصوصی ہیں وہ تشریف لائے، سب کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں۔ اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ جیسے ہمارے پورے پاکستان میں لوگ بے یار و مددگار ہیں، بہت سارے جو لوگ ہیں وہ آگے کوئی نہ کوئی سہارا ڈھونڈتے ہیں کہ ہمیں کوئی رہنمائی دی جائے۔ اسی طرح ہماری جو وکلا کمیونٹی ہے، اس میں بھی بہت سارے جو وکیل ہیں ہمارے بھائی، ان کو ایک رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے، ایک پاور کی ضرورت ہوتی ہے کہ ان کے شانہ بشانہ کوئی کھڑا ہو تاکہ وہ اچھے طریقے سے اپنی جو پریکٹس کے فرائض ہیں وہ سر انجام دے سکیں۔ تو اس کے لیے ہم نے فیصل آباد میں الحمدللہ پچھلے 10 سالوں سے یہ فورم قائم کیا ہوا ہے۔ اس کا نام ہم نے دوستوں کی رائے کے ساتھ دا لیڈرز لائرز فورم فیصل آباد رکھا ہو، اور یہ پوری ڈویژن فیصل آباد میں یہ ماشاءاللہ مشہور و معروف ہے۔ اور فیصل آباد کا جو الیکشن ہے، اس پہ یہ جو فورم ہے اس کا بہت خاص افیکٹ ہوتا ہے، اور جو فیصل آباد کا سیکرٹری اور صدر ہوتا ہے وہی بنتا ہے جس کو یہ لیڈر لائر فورم سپورٹ کرتا ہے۔ تو یہ آج کی ہماری سالانہ میٹنگ تھی۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہماری اناؤنسمنٹ کی میٹنگ ہوگی، تو اس میں آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ پاکستان کی تیسری بڑی جو بار ہے، اس کا جو پریزیڈنٹ ہے وہ ہمارا فورم دا لیڈرز لائر فورم فیصل آباد جو ہے یہی منتخب کرتا ہے۔ پچھلی جو میٹنگ تھی اس میں بھی ہم نے جس کو چوز کیا وہی صدر بنا۔ تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم اس بارے میں میٹنگ کر کے ڈی بی اے فیصل آباد کو انشاءاللہ ایک اچھا پریزیڈنٹ جو ہے وہ دیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ ایک آدمی ایک ہی ہوتا ہے اور دو جیسے کہا جاتا 11 ہوتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے گروپ کی اسٹرینتھ جو ہے وہ 250 ہے۔ تو ہم اس بار کے اندر فیصل آباد بار کے اندر پنجاب بار کے اندر ایک نمایاں پوزیشن ہمارے گروپ کو حاصل ہوگی ہے، اور انشاءاللہ اس نمایاں پوزیشن کی وجہ سے ہم اس اپنے فورم کو بہت کامیابی کے ساتھ آگے لے کر چل رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ بڑے اچھے اچھے دوست نئے مزید شامل ہونے کے لیے ہمیں کال کر رہے ہیں۔ تو جتنے مسائل یہاں پہ بار کے اندر ہیں وکلا کے، انشاءاللہ وہ اس پلیٹ فارم سے ان کو ہم زیادہ تر حل کر چکے ہیں، اور انشاءاللہ فیوچر کے اندر جو ایشوز باقی ہیں ان کو انشاءاللہ حل کریں گے۔ خصوصاً جو ہائی کورٹ بینچ ہے اس حوالے سے ہمارا فورم جو ہے نا وہ ایک بنیادی حیثیت اختیار کر چکا ہے، اور ہمارا گروپ ہمارے سارے دوست مل کے ہم بھرپور کوشش کر کے اچھے پریکٹسنگ وکلا کو آگے لا کر، دیانتدار وکلا کو آگے لا کر، جن کے اندر یہ جذبہ ہے، انشاءاللہ ہم یہ ٹارگٹ اچیو کریں گے۔ آنے والے جو نیکسٹ الیکشن ہے اس کے بارے میں یہاں پہ لطیف نظر گجر صاحب تھے ہمارے پاس بطور چیف گیسٹ آئے ہوئے، تو ہماری طرف سے صرف یہی سوال اٹھایا گیا ہے کہ ہر کوئی بندہ یہ کہتا ہے جی کہ میں جو ہے وہ دودھ میں دھلا ہوا ہوں معذرت کے ساتھ، اور ہر کسی سیاستدان کو پتہ ہے کہ کرپشن کہاں پہ ہے، لیکن جب بھی وہ اپنے دور اقتدار میں آتے ہیں تو ہر کوئی یہ بھول جاتا ہے کہ ان کی ڈیوٹی کیا ہے اور عوام نے ان کو کس لیے سلیکٹ کیا ہے یا الیکٹ کیا ہے۔ اب میں نے یہاں پہ یہی بات کی ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ ہو ول رنگ دی بیل، کہ مسائل کو پہلے کون آ کے حل کرتا ہے، یا کون ایسا بندہ ہے جو بارش کا پہلا قطرہ ثابت ہوتا ہے، جو اس جمود کو توڑے گا کہ جسے ہم یہ کہہ سکیں
کہ ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ اچھائی کی طرف جا رہے ہیں یا انہوں نے اپنی ذمہ داری محسوس کرنا شروع کر دی ہے. کیونکہ اگر یہ ہماری ممبر جو صوبائی اسمبلی ہیں یا ہمارے ممبر نیشنل اسمبلی ہیں، جو ہمارے وزیر ہیں، جن کو ہم بے انتہا ووٹ دیتے ہیں اور ان کے اوپر توقعات لگا کے بیٹھ جاتے ہیں، جب وہ ہماری توقعات پر پورے نہیں اترتے تو پھر ہم سارے کے سارے جو ہمارا مورال ہے وہ بھی ڈاؤن ہوتا ہے، ہمارا سسٹم بھی ڈاؤن ہوتا ہے. یہی لوگ ہیں جو الیکٹڈ بندے ہوتے ہیں جو ہمارے سسٹم کو اٹھانے والے ہوتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو ہمارے چیئرمین صاحب ہیں ملک سخاوت صاحب، ان سے مل کے ہم سب مل کر وکلا کی فلاح و بہبود کے لیے کافی کام کرتے ہیں. جو ہمارا فورم ہے کافی کام کرتا ہے، اور یہ جو ہمارا فورم ہے صرف لیڈر لائر فورم کے وکلا کے لیے نہیں، بلکہ جو بھی وکیل آتا ہے وہاں اس کی بھرپور قانونی کوئی بھی کسی بھی طریقے سے ہم مدد کرتے ہیں. اور جو ہمارا لیڈر لائر فورم ہے پوری بار میں ایک مضبوط اور سب سے بڑا فورم ہے، اور تقریباً اس کی جو سٹرینتھ ہے، جو تعداد ہے 180 کے قریب ہے. اور ماشاءاللہ ہم جس کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، جس کو بھی ووٹ ڈالتے ہیں، وہی کینڈیڈیٹ ونر ہوتا ہے. اور ہمارا جو فارم ہے یہ ہائی کورٹ بینچ کے لیے ذاتی طور پہ بھی جو ہمارا فارم ہے، یہ ضروری نہیں کہ صدر سیکرٹری جو ہوتے ہیں ان کے علاوہ بھی ہماری بھرپور کوشش ہے. اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی جو صدر اور سیکرٹری ہوگا اس کے ساتھ مل کر ہم ہائی کورٹ بینچ کی بھرپور کوشش کریں گے.